نش بس قسمت رتھی دیدار نے یا تھے خیال وانن بارو بار نے رو سمے شرن تھے محفل فتو ما و یو دو بم سو سنو مشو ضلع دیامر چلا سے مشہور شاعر گلزار عطا اللہ تنہا راکوٹی تم ناوے کلام جن سے کہ مکر حاضر انو کلامر تاون تھی ان وارنوں میں نہیں شیر آرام راکوٹی امجد راکوٹی ذاکر اللہ خان راکوٹی تو نے انو کلامر محضور کرتے کو محمد عرم شاس ریکارڈنگ تھی کن سنگی سے آئے گل کی شکریہ طلبگار گو موس تو سے سن روک سد بیتی اس موری اکل تو بے قرار گو موس مجھ سور دیار تم بیگی تو رے رے ما پریشان گو موس میں تے آخر بے سلا تو اس یا خدا تے مانا کم گو موس مرے واموس ہے تو عادت سن جی آتی تو ہوشے جو من کیا موس کہ یار تو مجھو دربان تھے خیال اور مگوڑی جی آموس ہے تھے آنی نہ کر آگا یار بے روکی پشی مشوشی آموس تو اچک مکر پریشان کے بان ہے جگ سے مہتا پوزے گے تو جگو مشو بے زبان کے بان ہر عشر تھے نو من یار باگا میں یار من کے بان ہے باشر جگی راتی رول میں خیال اور گیران کے بان شری پکتارن ہے تم بھی گنگ میں آلا جار تھے گا مجمع دکھ سکتارن ہے بھی گے بردہ جولو ما کری ار مہین سے چکتارن تم بھی گنگ نالا فازی تھے گا میں سمجھ زبان چکتارن سراتی بین یہ زندگی ہے شام بو سنبو شکے کے سنبھالاتی بین بہار
داره طلب گر بموز می تو سه سن رو کسر به تسماری اطل تو بگرر بموز می تو شغرت یارتم بگی تو ره ره ما پریشان بموز می ته آخر فیصله تو سیا خدا ته منا کم بموز.